बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको खुशामदीद कहेंगे कैपिटल वन टीवी की स्क्रीन से। मैं हूं आलिया कैसर और उम्मीद करती हूं कि आपका आज का दिन भी बखैर आफियत गुजरा होगा। आज 9 जनवरी 2021 है, बरोज़ हफ्ता हम आपकी खिदमत में पेश हैं। वैसे तो बहुत से इदारों के लिए छुट्टी का दिन है, लेकिन हमेशा से मीडिया के लोग जो हैं वो फ्रंट लाइन वर्कर रहते हैं और आप लोगों तक हर अपडेट जो है वो लाते हैं। कैपिटल वन टीवी की स्क्रीन से भी आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं एक बार फिर से आज दिन के हवाले से कह सकते हैं कुछ अहम खबरें और उसके साथ साथ कुछ ऐसी खबरों का खुलासा जो कि काफ़ी अरसे से गर्दिश कर रही हैं, फाइनली वो कहाँ तक पहुँची हैं। एक तो हम आपको बताएंगे कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान फाइनली कोयटा पहुँचे हैं और कोयटा पहुँचने के बाद उन्होंने क्या ऐलान किया, उनका कोयटा पहुँचना जो है वो कैसे मुमकिन हो पाया, इसके हवाले से हम आपको आगाही देंगे। शुगर की कीमतों में एक बार फिर से इजाफा हो रहा है, यानी अगर 1 किलो चीनी एक बार फिर से महंगी हो रही है तो कितना इजाफा होने जा रहा है और आम आदमी पर इसका कितना फ़र्क पड़ेगा, उसके हवाले से भी हम आपको आगाही देंगे। उसके साथ साथ गैरत के नाम पर कत्ल होने वाला इंतहाई खूबरू नौजवान, इंतहाई दिल दहला देने वाला वाक़या है ये कि जहाँ सिर्फ शक की बुनियाद पर इस किस्म के इक़दामात लिए जा रहे हैं कि इंसान हैरत में गुम हो जाता है अपना कौन है और पराया कौन है। और जब हम अपने और पराये की एक डेफिनेशन में पढ़ते हैं तो क्या वाकई जिस किस्म के इक़दामात पाकिस्तान में इस वक्त सो कॉल्ड अपनों की तरफ से लिए जा रहे हैं, क्या पाकिस्तानी मुआशरा यकीन करने लायक रह गया है, इसके हवाले से हम बात करेंगे। और कुछ अपडेट्स हम कोरोना के हवाले से भी करेंगे क्योंकि ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने पाकिस्तान की तरफ से कोविड-19 की जो वैक्सीन पर करोड़ों रुपए खर्च किए गए हैं सवालिया निशान लगा दिया है। और इसकी असल कीमत है क्या और क्यों ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने पाकिस्तान पर सवाल उठाए हैं, उसके हवाले से कुछ आगाही हम आपको देंगे। और उसके साथ साथ कुछ दीगर खबरें कोरोना के हवाले से भी हम शामिल रखेंगे क्योंकि एक बड़ा इजाफा, जैसे कि हमने आपको बताया कि 5 लाख केसेस जो हैं उससे तजावुज़ कर चुकी है पाकिस्तान में इसकी तादाद, जो कि एक इतनी अलार्मिंग सिचुएशन है जो शायद हम इससे पहले नहीं सोच सके। बहुत कम तादाद थी कोरोना केसेस की, हमने बहुत एहतियात की, लेकिन जब एक बड़ी तादाद सामने आ रही है तो लोगों की जानिब से भरपूर किस्म की जो बेहतियाती है या बद एहतियाती है वो हमारे सामने आ रही है। यकीनन हमें देखना होगा कि हम अपने रवैयाजात में इस वक्त कहाँ खड़े हुए हैं और इस तरह के इक़दामात किस तरीके से हमें मुतासर कर रहे हैं। उसके साथ साथ 114 भारतीय शहरी पाकिस्तान भारत को वापस कर रहा है, क्यों, इस पर थोड़ी सी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम बात कर लेते हैं वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान फाइनली कोयटा पहुँचे हैं। कोयटा पहुँचने की जो उनकी वजूहात हैं, या जैसे कि कल भी हमने इस पर बात की कि वज़ीर-ए-आज़म का कहना यह था कि दुनिया के किसी वज़ीर-ए-आज़म को ब्लैकमेल नहीं किया जा सकता इस तरीके से कि आप नाशों की तदफीन ना करें वज़ीर-ए-आज़म के आने तक। उनके इस बयान को किसी ने इनसेंसिटिव कहा, किसी ने रिस्पॉन्सिबल कहा, किसी का कहना यह था कि वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से इस तरह के इक़दामात नहीं लेने चाहिए। यहाँ तक कि जो 11 अफराद कत्ल हुए उनमें से एक शख्स की बहन ने बाकायदा जो है वो मीडिया के सामने गुफ्तगू की और वज़ीर-ए-आज़म को अपने दुख से आगाह किया। दूसरी जानिब वज़ीर-ए-आज़म ने इस बात का इजहार किया कि हम उनके दुख से भी वाकिफ़ हैं और उनके दुख में बराबर के शरीक भी हैं। अब फाइनली साने मच में जहाँ भाग जो कारकुनों की तदफीन है वो हो चुकी है, जिसके बाद वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान कोयटा पहुँचे, जहाँ उन्होंने इन मज़दूरों के लवाहिकीन से जो है वो मुलाकात की। और सिर्फ ऐसा ही नहीं है कि उन्होंने सिर्फ इनसे मुलाकात की, आपको बताते हैं कि इस मुलाकात का जो निचोड़ रहा वो भी वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान चूँकि खुसूसी तैयारे से पहुँचे, नूर खान एयरबेस से वो रवाना हुए, कोयटा पहुँचे और उनके हमरा जो हैं वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद भी थे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत वज़ीर आला हाउस में अमन व अमान से मुतालिक फिर एक इजलास भी हुआ और इस इजलास में वज़ीर आला बलोचिस्तान जाम कमाल, वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद जो उनके हमरा थे वो भी मौजूद रहे। सूबाई वज़रा कमांडर सदन कमांड लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली, IG पुलिस, IGFC और दीगर आला हुकाम जो हैं वो शरीक हुए। और वज़ीर-ए-आज़म ने जो वाज़े तौर पर जो है वो अहकामात जारी किए, एक तो ये कि जो ज़िम्मेदारान हैं उनकी फ़ौर जो गिरफ़्तारी है उसको अमल में लाया जाए। बलोचिस्तान के वज़ीर आला बलोचिस्तान ने जो है वो अलहदा मुलाकात की वज़ीर-ए-आज़म से और साने मच के हवाले से तफसीली उन्होंने ब्रीफिंग भी दी। गवर्नर बलोचिस्तान अमानुल्लाह यासिन ज़ई भी इस मुलाकात में शरीक हुए। उसके बाद वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से मच के मुतासरीन और शहदा कमेटी ने सरदार बहादुर ख़ान यूनिवर्सिटी में मुलाकात की और इस मौके पर हज़ारा कम्यूनिटी के जो मायदीन हैं, मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन और उनके जो रहनुमा हैं सैयद आगा रज़ा और मुशीर खेल अब्दुल खालिक हज़ारा भी मौजूद थे। वज़ीर-ए-आज़म ने उन्हें सानहे के कातलों को पकड़ने की हुकूमती कोशिशों से भी आगाह किया, माली पैकेज जो है उसकी भी उन्हें ऑफ़र की। यकीनन वो किसी बात का अज़ाला तो नहीं हो सकता, लेकिन वो घराने की जिनके वाहिद कफ़ील जो हैं वो इस सानहे की नज़र हुए, उनके लिए शायद आने वाले वक्त में ज़िंदगी को आसानी से गुजारने की कुछ नवीद जो है वो इससे बनती है। यही वजह कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने उन लोगों के दुख में बराबर शरीक होने का, उस तकलीफ़ और इस एहसास का जो है वो इंदिया भी दिया और ये भी कहा कि आने वाले वक्त में उनको जिस तरह की मदद या
سپورٹ جو ہے وہ وفاق کی جانب سے دی جا سکی وہ ضرور دیں گے۔ اگلی خبر ہم چارسدہ پشاور سے شامل کرنے جا رہے ہیں۔ چارسدہ کے علاقے مندنی میں اسلامیہ کالج پشاور کے جو طالب علم ہیں اویس، انہیں قتل کر دیا گیا اور ان کی جو لاش برآمد ہوئی اس کے بعد جو قاتل ہیں ان کی تلاش کا سلسلہ ایک شروع ہوا۔ بہت سے لوگوں کو جو ہے وہ زیر تفتیش بھی لایا گیا۔ فائنلی ملزمان جو ہیں وہ گرفتار کر لیے گئے ہیں اور آخر میں بات یہ کھلی کہ یہ غیرت کے نام پر کیا گیا قتل ہے۔ اب یہ بھی آپ کو بتاتے ہیں کہ ان کے جو بہنوئی ہیں رشتے میں، انہیں یہ شک تھا کہ ان کی بھتیجی کے ساتھ اویس جو ہیں ان کے ناجائز تعلقات۔ واقعہ جو ہے وہ 6 دسمبر چارسدہ کے علاقے مندنی میں پیش آیا اور یہ جو نوجوان ہے اویس، اس کی لاش کو جو ہے وہ کھیتوں سے برآمد کیا گیا تھا اور آلہ قتل جو ہے وہ بھی برآمد کر لیا گیا تھا۔ ملزمان واردات کے بعد فرار ہو گئے تھے۔ اویس خان کو بہنوئی نے بھتیجی کے ساتھ اپنے جو ناجائز تعلقات ہیں اس کے شبے میں نہ صرف اس پر ان سے بات چیت کی، جھگڑا بھی ہوا، تلخ کلامی بھی ہوئی، ان کو کھیتوں میں بلایا گیا ایک اور رشتہ دار کے ذریعے سے، جہاں ان کو دھوکے سے قتل کر دیا گیا۔ فائنلی ملزمان کو جو ہے وہ گرفتار کر لیا گیا اور اب اس حوالے سے مزید جو ہے وہ اپڈیٹ سامنے آ رہی ہیں، ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل جو ہے اس نے پاکستان پر بڑا سوالیہ نشان اٹھایا۔ ہم سبھی جانتے ہیں کہ اس وقت دنیا بھر میں کورونا ویکسین کے حوالے سے بات ہو رہی ہے اور لوگوں سے یہ بات کی جا رہی ہے کہ کس طریقے سے اس ویکسین کا استعمال کیا جائے، کون کون سے ممالک کی ویکسین جو ہے وہ قابل عمل ہے اور قابل استعمال ہے۔ اس وقت اگر ہم بات کرتے چلیں تو جو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کے چیئرمین ہیں سہیل مظفر، انہوں نے وزیر اعظم کو ایک خط لکھا ہے اور کہا ہے کہ کسی بھی خریداری میں کرپشن روکنے کے لیے پیپرا کے رول نمبر 47 پر عمل درآمد ضروری ہے۔ یہ بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ ایک ایسا قانون ہے جس کے تحت جو بھی خریداری کی جائے گی اس کے جو دستاویزات ہیں وہ آویزاں کیے جائیں گے، وہ پبلک کیے جائیں گے، وہ چھپا کے نہیں رکھے جائیں گے اور یہی وجہ ہے کہ اس حوالے سے جو پیپرا رولز کے مطابق جو گورنمنٹ کوئی بھی ادارہ جب خریداری کرتا ہے تو تمام معاہدے اور جو اس کی خریداری کی قیمت ہے وہ اپنی ویب سائٹ پر اس نے لازمی لگانی ہوتی ہے، جو اپیرنٹلی ان کے سامنے نہیں آ سکی ہے، جس پر ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے سوال کیا ہے۔ سہیل مظفر نے کہا کہ پوری دنیا میں جو فی ڈوز ہے ویکسین کی وہ $4 سے $37 تک ہے، جبکہ حکومت پاکستان کی جانب سے جو خریداری کی گئی ہے اب تک اس کی قیمت واضح نہیں کی گئی۔ آپ کو بتاتے چلیں جی یہ بھی کہ $250 ملین کی ویکسین جو ہے وہ پاکستان نے خریدی ہے، جو کہ قریباً $25 کروڑ بنتی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا واقعی حکومت پاکستان اس کا جواب دے گی، کیا جسٹیفائی کر سکے گی کہ اتنی بڑی تعداد میں جو ویکسین خریدی گئی ہے اس کا استعمال بھی ہو رہا ہے، یا پھر یہ صرف قیمتیں ہیں جو کہ ابھی تک آویزاں نہیں کی جا سکی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ لاک ڈاؤن کے باعث پاکستان میں جو موجود تھے 114 بھارتی شہری، ان کو واپس اپنے ملک بھیجا جا رہا ہے۔ 2 روز میں یہ لوگ واپس چلے جائیں گے۔ پاکستان میں بھارتی سفارت خانہ جو ہے اس کی طرف سے 114 شہریوں کی فہرست جاری کی گئی ہے، جو پیر 11 جنوری کو واہگہ بارڈر کے راستے پاکستان واپس جو ہے وہ اپنے ملک جائیں گے۔ گزشتہ سال مارچ سے قبل یہ بھارتی شہری پاکستان میں مقیم اپنے رشتہ داروں سے ملے تھے۔ ان میں سے کچھ ایسے ہیں، یہ بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ جو 114 شہری ہیں تمام کے تمام مسلمان ہیں، لیکن بھارتی شہری ان میں سے کچھ ایسے ہیں جن کی شادیاں بھی جو ہیں وہ بھارت میں ہوئی ہوئی اور کچھ کی پاکستان میں ہوئی، اور اپنے رشتہ داروں سے ملنے کے لیے یہ پاکستان آئے اور یہاں آنے کے بعد جو ہے وہ یہیں کے ہو کے رہ گئے، کیونکہ کرونا کی وجہ سے بھی وہ سفر کرے تھے، کچھ دستاویزات کا بھی مسئلہ تھا۔ لیکن پاکستان نے ہمیشہ بڑے دل کا مظاہرہ کیا ہے، چاہے بارڈر کراس کر کے یہاں پہ غلطی سے لوگ پہنچے ہیں یا پھر دیگر معاملات رہے ہیں، بھارت کو پاکستان نے اس کے شہری واپس لوٹائے، لیکن ایک طویل فہرست ہے ان شہریوں کی جو کہ پاکستانی ہیں، بھارت کی جیلوں میں قید ہیں اور بے گناہ وہاں پر قید و بند کی صحبتیں برداشت کر رہے ہیں، ان کو واپس کرنے کا بھارت نام نہیں لیتا۔ حکومت وقت کو اس جانب پہ توجہ کرنی چاہیے۔ اور آخری خبر جو ہے وہ ہم شوگر مافیا کے حوالے سے شامل کریں، شوگر ملز کے حوالے سے کر لیتے ہیں۔ شوگر مل ایسوسی ایشن جو ہے اس کا کہنا ہے کہ گنے کی فی من جو قیمت ہے وہ 270 سے 300 روپے تک پہنچ چکی ہے، جس کے باعث چینی کی قیمت ایک بار پھر 100 روپے کلو سے اوپر جانے کا خدشہ، یعنی ایک بار پھر سے چینی کی قیمتوں میں اضافے کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ انتہائی افسوسناک بات یہ ہے کہ اس وقت مہنگائی جب عروج پر ہے، معیشت کو شدید بدحالی کا سامنا ہے، لوگوں کے پاس روزگار نہیں ہے، کسی کے لیے اپنے 2 وقت کا چولہا جو ہے وہ جلانا بھی مشکل ہے، ایسے حالات میں مسلسل جب اشیاء خرد و نوش جو کہ بنیادی چیزیں ہیں ان کی قیمتوں میں اضافہ ہوتا رہے گا
تو لوگ کیا کریں گے؟ ابھی اگر ہم بات کریں لوگوں سے باہر نکل کے تو ایک بڑے واضح تاثرات ہیں ان کے کہ دال روٹی یا دال چٹنی کھانا بھی ان کے لیے مشکل ہو چکی ہے. تو حکومت وقت کو وہ مراد بھی دینی چاہیے, وہ آسانیاں بھی دینی چاہیے کہ جن کی مدد سے یہ لوگ اپنی زندگیوں کو آسان کر سکیں, اور کسی طریقے سے ان کو آسانی دیتے ہوئے ان کی زندگی کو آسان کریں. یقیناً ہمیں اپنی معیشت کی بحالی کی ضرورت ہے, لیکن یہ جو صورتحال سامنے آئی ہے, گنے کی فی من قیمت میں اضافے کے ساتھ ہی فی کلو جو چینی ہے وہ 100 روپے سے اوپر جانے کا اندیا دے دیا گیا, اور جلد ہی دیگر چیزوں میں بھی ہمیں اضافہ دکھائی دے گا, یقیناً انتہائی افسوسناک ہے. بہرحال جی کچھ اپڈیٹس تھیں جو کہ آپ لوگوں تک لانی بہت زیادہ ضروری تھی. مزید اپڈیٹس بھی ہم آپ تک لاتے رہیں گے. گو کہ سیٹرڈے ہے, چھٹی کا دن ہے, بہت سے اداروں میں بھی چھٹی کا دن ہے, لیکن اس کے باوجود وزیر اعظم اس وقت کوئٹہ موجود ہیں, وہاں پہنچے ہیں, اور وہاں پر پہنچنے کے بعد ان کے متاثرین کے بھی انہوں نے جو تحفظات ہیں وہ سنے, اور آنے والے وقت میں جو سیکیورٹی کی صورتحال ہے اس پر بھی غور کیا. ہم امید کرتے ہیں کہ پورے پاکستان میں امن قائم رہے اور ہم بحیثیت پاکستانی اپنا فرض سمجھیں بھی اور ادا بھی کریں, ذمہ داری کے ساتھ کورونا فری ملک کی طرف ہم اپنا فرض ادا کریں. بہرحال جی فی الوقت اتنا ہی. مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے ساتھ رہیے. چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ ہر نئی ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچے. اللہ نے کے بعد.